अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में किसी की ज़िंदगी पर बीती एक सच्ची और हैरतनाक कहानी। ये वीडियो मेरे सब्सक्राइबर शाहिद अली और उनकी डॉटर्स आमिना और हामिना को डेडिकेट की जाती है। वो कौन था? हम दोनों सहेलियों के दरमियान राब्तों का वसीला। मगर वो जो भी कोई था इस ज़ाते बारी ताला के इज़्नो हुक्म से मुकर्रर किया गया था, जिसके सामने सर तस्लीम खम वो अपनी ड्यूटी मुस्तैदी से दे रहा था। मैं आज भी उस मददगार मखलूक के बारे में सोचती हूँ तो अपना वजूद हैरतों की खाइयों में गिरता हुआ महसूस होता है। मेरे साथ जो भी कुछ गुजरा सब हकीकत थी, ना वो ख्वाब था जो मैंने सोई आंखों से देखा और ना ही मेरा जिस्म किसी ऐसी सोई जागी कैफियत के ज़ेरे असर था जिसमें ज़ाहिरी जिस्म पर तो नींद का गलबा हो मगर बातनी जिस्म जागते हुए सब कुछ देख भी रहा हो और महसूस भी कर रहा हो। और ना ही मैं मुराकबे की किसी हालत में थी कि जहाँ से निकलकर दूसरे जहाँ में दाखिल हो गई थी और उस दूसरे जहाँ में मेरी मुलाकात उस मददगार मखलूक से हुई थी। मेरा दिलो दिमाग हर आम इंसान की तरह हैरत कदा से मुतल्लिक ऐसे वाक़यात को कबूल करने से इनकारी था, मगर वो सब कुछ जो मेरे साथ बीता सच था, 100% सच, कोई माने ना माने। इस सब की मैं खुद चशमदीद गवाह हूँ। 1 अक्टूबर 1961 जब मुझे पहला ख़त डाक बाबू देने आया। तुम कैसी हो मेहरबानो, पाकिस्तान तुम्हें मुबारक, तुम्हारा अपना ठिकाना, नया पुरसकून घर मुबारक, तुम्हारी चंद्रमुखी। ये पहला ख़त था जो सरहद पार मेरी अजीज़ अज़ जान सहेली चंद्रमुखी की तरफ से आया था। कितनी बार उसको पढ़ा, कितनी बार चूमा, यहाँ तक कि अपनी भीगी आंखों से उस ख़त को बार बार चूमकर भिगो डाला। ये मेरी सहेली चंद्रमुखी थी जो मेरी बचपन की बहुत करीबी गहरी सहेली थी। मुझे ज़्यादा सहेलियाँ बनाने का शौक़ नहीं था। क्या मैं पाकिस्तान से कबल हिंदुस्तान में मेरी गिनी चुनी सहेलियाँ थीं। एक खतीजा जो इमाम मस्जिद की बेटी थी, एक हूर बानो जो एक तरखान की बेटी थी और एक सहेली सालेहा जो कि मेरी कज़न थी। इसके अलावा मेरी किसी से दोस्ती नहीं थी क्योंकि मैं बहुत कम गो संजीदा फितरत की लड़की थी। ज़्यादा उछल कूद, शोर शराबा, हल्ला गुल्ला मेरी फितरत और मिजाज के ख़िलाफ़ था और इंसान अपनी फितरत से हटकर बमुश्किल ही चला करता है। जबकि खतीजा, हूर बानो और सालेहा इंतहा की शरारती लड़कियाँ थीं। हम सब शाम को इकट्ठी होती तो वो तीनों मिलकर इस कदर शोर करती कि उनकी चीखों पुकार से तो घबराकर दरख्तों पर बैठी चिड़ियाँ भी उड़ जाती थीं। मुझे बाज़-औक़ात उस शोर-गुल पर सख्त कोफ्त होती, मगर मना करके उनका दिल नहीं दुखा सकती थी। आदातो मिजाज के इसी फ़र्क ने मेरा दिल चंद्रमुखी की तरफ माइल कर दिया। आपको नाम से अंदाज़ा तो हो गया होगा कि चंद्रमुखी एक हिंदू लड़की थी। उस ज़माने में जब अभी हिंदुस्तान के 2 टुकड़े नहीं हुए थे, मुसलमानों और हिंदुओं की दोस्ती आम थी। क़याम पाकिस्तान से कबल हिंदू भी 2 किस्म के थे, एक शरपसंद, दूसरे वो जो मिलनसार थे। अभी उनके दिलों में मुसलमानों के ख़िलाफ़ अनाद नहीं था। वो उनसे रंगो नस्ल, मज़हब, रवायात और इक़्तिदार की वजह से नफ़रत नहीं करते थे। उन्हीं हिंदुओं में रामलाल भी शामिल थे जो चंद्रमुखी के बाबूजी थे, जिनकी अजमेर शरीफ हिंदुस्तान में ख्वाजा गरीब नवाज़ के मज़ार अक़दस के करीबी बाज़ार में मिठाई की दुकान थी। चंद्रमुखी की माँ उसके पैदा होते ही फोत हो चुकी थी। चंद्रमुखी बहुत छोटी थी, इसीलिए उसके बाबूजी ने दूसरी शादी कर ली ताकि चंद्रमुखी की देखभाल हो सके। मगर दूसरी माँ ने साबित कर दिया कि सौतेली औलाद सौतेली ही होती है। चंद्रमुखी की सौतेली माँ उसके साथ जालिमाना सलूक करती, मारती पीटती, सज़ाएं देती, दिन भर भूखा रखती। कुछ अरसे तक तो रामलाल ने ये सब बर्दाश्त किया, मगर फिर हिम्मत जवाब दे गई तो सुबह काम पर जाते हुए 7 साला चंद्रमुखी को अपने साथ दुकान पर ले जाते ताकि वो सौतेली माँ और सौतेले बहन भाइयों की बदसलूकी से बची रहे। यूं रामलाल भी मुतमईन हो गया। सब ठीक चल रहा था कि उस ख़ास दर से चंद्रमुखी को बुलावा आने लगा। उसकी कशिश चंद्रमुखी को अपनी ओर बुलाने लगी। वो दर जिसे ख्वाजा गरीब नवाज़ का दर कहा जाता है। ये वो दर है जिस पर किसी को आने से रोका नहीं जाता, जहाँ किसी हिंदू या गैर मुस्लिम को पलीद और नापाक कहकर धुतकारा नहीं जाता, बल्कि बहुत से पलीद तो पाक किए गए हैं। बहुत से गीता पढ़ने वालों को कुरान की तलावत की सादत मिल गई। ये तो वो दर है जिसका एक बार हाथ पकड़ा तो फिर मरते दम तक छोड़ा नहीं गया।
ख्वाजा ने जिसको भी अपना बनाया सदा के लिए अपना बना लिया। बाबूजी, मुझे ख्वाजा जी के दरबार पर छोड़ आया करो, चंद्रमुखी ने बाप से इल्तिजा की। मगर क्यों? रामलाल हैरान था। ये नहीं था कि वो ख्वाजा का मानने वाला नहीं था, वो तो अक्सर वहाँ इज़्ज़त व अदब के साथ हाज़िरी देता था और बहुत सी मिठाई ख्वाजा के नाम पर गरीबों में तकसीम करता था। मगर बेटी की ख्वाहिश ने हैरत में डाल दिया। बाबूजी, मुझे कोई बुलाता है कि आओ ख्वाजा जी के दरबार पर। चंद्रमुखी ने वजाहत की तो उसे सुनकर रामलाल सकते में आ गया। चंद्रमुखी ने बताया कि 5 रोज़ से सफ़ेद कपड़ों में एक बुज़ुर्ग, जिनकी नूरानी सूरत और चेहरा इस कदर रोशन कि गोया चांद हो, हाथ में लकड़ी का डंडा पकड़े आपकी दुकान पर उस वक्त आते हैं जब आप दुकान पर नहीं होते। चलो, ख्वाजा जी तुम्हें बुला रहे हैं, वो मुझे ऐसे कहते हैं। रामलाल को पहले तो यकीन ना आया, लगा कि चंद्रमुखी ने कोई सपना देखा है। मगर यही वाक़या रामलाल के साथ पेश आया। वही बारिश बुजुर्ग हकमिया अंदाज में रामलाल को कह रहे थे, अपनी बेटी को ख्वाजा जी के दरबार पर क्यों नहीं लाते। उस दिन के बाद रामलाल बाकायदगी से बेटी को दरबार पर लेकर जाने लगा। रामलाल नेक और अच्छी फितरत का था, समझ गया था कि ना तो उसकी बेटी आम लड़की है और ना ही ये बुलावे वाला बेमकसद। रामलाल अक्सर बताया करता था कि चंद्रमुखी ख्वाजा जी के सदक़े में मिली थी। वो हर रोज़ वहाँ जाकर दुआ करता था, बाबूजी, मुझे यहीं छोड़ जाया करो और शाम को वापसी पर यहाँ से ले जाया करो। चंद रोज़ बाद चंद्रमुखी ने एक और ख्वाहिश का इजहार किया, मगर ये बात रामलाल को मुनासिब न लगी। रामलाल को डर था कि कहीं इस कदर हजूम में उसकी नन्ही सी बेटी खो ना जाए, कहीं कोई बद नज़र और बदफितरत इंसान उसे अगवा न कर ले। बाबूजी, ख्वाजा जी के होते हुए डर काहे का? बाप को सोच में डूबा देखकर 7 साला चंद्रमुखी ने इतने एतमाद और एतकाद से कहा कि रामलाल के सारे खदशे दूर हो गए। वो रोज़ बेटी को मज़ार पर छोड़ आया करता। रामलाल उसे मिठाई के चंद टुकड़े दे देता और लंगर तो वहाँ खूब बंटता था। चंद्रमुखी को दोपहर की रोटी भी मिल जाती थी। मिठाई खा ली थी मेरी बिटिया ने? वापसी में उसे गोद में उठाते हुए रामलाल पूछता। खा ली थी, एक मैंने खाई और दूसरी ख्वाजा जी को दी। चंद्रमुखी हर रोज़ मिठाई का एक टुकड़ा खुद खाती और दूसरा टुकड़ा कब्र अक़दस के पास एक कोने में रख देती। ख्वाजा जी, यह आपके लिए है। ये उस मासूम सी नन्ही बच्ची की ख्वाजा जी से अकीदत और मोहब्बत का इजहार था। अरे पगली, भला वो कहाँ होते होंगे? रामलाल बेटी की मासूम अदा पर हंस पड़ता। और ये सुर्ख गुलाब कौन देता है? चंद्रमुखी की चुनरी के कोने में हर रोज़ ताज़ा गुलाब बंधा मिलता था। कोई खूबसूरत सी शक्ल वाले बाबा जी हैं, वो देते हैं। कौन है ये मालूम नहीं, बस ये ताकीद करते हैं कि 3 बार इसको सूंघ ज़रूर लिया करूं। रामलाल ने मुकम्मल खामोशी से बेटी की बात सुनी। दिल ही दिल में कोई कह रहा था कि इसकी बेटी आम नहीं है, वो किसी के नज़रे करम में आ चुकी है। ये सादा लो रामलाल की सोच थी जो गलत थी या सही, इस बात को उसने वक्त के हवाले कर दिया था। भगवान, मेरी बेटी के साथ कुछ बुरा ना होने देना। ये एक बाप की अपनी बेटी के लिए दुआ थी जो वो दिल ही दिल में चोरी चोरी चुपके चुपके किया करता था। 12 अक्टूबर 1961। डाक बाबू, ये आवाज़ आई तो मैं भागती हुई दरवाजे पर जा पहुंची थी। खाकी रंग का साफ सुथरा लिबास पहने वो चेहरे को गर्म चादर में छुपाए हुए था, क्योंकि ठंड इंतहा की थी। कंधे पर खाकी रंग का बैग लटकाए जिसमें और लोगों की भी डाक थी। हाथ में नीले और पीले रंग के इम्तजाज का पेन पकड़े वो चंद्रमुखी का दूसरा खत लाया था। दस्तखत कहाँ करते हैं? मुझे था कि शायद डाक वसूल करते हुए मुझे दस्तखत करने होंगे, मगर उसने बिना बोले हाथ के इशारे से यूं कहा, इसकी ज़रूरत नहीं, और मुस्कुराकर अपनी साइकिल पर अगली मंजिल की तरफ रवां दवा हो गया। आजकल मैं बहुत बीमार हूँ, ज़िंदगी बहुत मुश्किल और तकलीफ़ से गुजर रही है। मैं सीढ़ियों से गिर गई हूँ, मेरी टांग की हड्डी टूट गई है। तुम्हारी चंद्रमुखी। ये चंद्रमुखी का दूसरा ख़त था जो बज़रिया डाक मुझे मौसूल हुआ था, तो उसे पढ़कर मेरी रूह तक में अंगारे भर गए। मेरी अजीज़ जान सहेली बीमार थी, दवा भी मुयस्सर ना थी और उसकी टांग की हड्डी भी टूट गई थी। मैं ख़त पढ़कर यूं बिलक बिलक कर रोई कि जैसे मैं खुद किसी मूजी मर्ज़ का शिकार हो गई हूँ, मेरी खुद की टांग की हड्डी टूट गई हो। ख़त पढ़कर दिली हालत यूं होती कि पर लग जाएं और मैं एक नज़र जाकर चंद्रमुखी को देखाऊं। चंद्रमुखी से मेरी पहली मुलाकात अजमेर शरीफ ख्वाजा गरीब नवाज़ के मज़ार पर हुई थी।
میرے گھر والے، جن میں میرے دادا سید ابو علی، میری والدہ اور میرے 2 بڑے بھائی خواجہ صاحب کے مزار پر لنگر تقسیم کرنے ہر جمعرات کو جایا کرتے تھے، یہیں ایک کونے میں بیٹھی مجھے چندر مکھی نظر آئی۔ یہ لو، میں نے نان پر ڈھیر ساری حلیم لگا کر ساتھ میں میٹھے چاولوں کا ایک لفافہ بھی اسے دیا۔ مجھے بھوک نہیں، یہ کسی اور کو دے دو، مجھے تو خواجہ جی نے پہلے ہی بہت کچھ کھلا دیا ہے۔ پہلے تو مجھے اس کی بات سمجھ نہ آئی، مجھے بچی ذرا پگلی سی لگی، مگر آج سوچتی ہوں میں نے اس کی بات کا مطلب سمجھنے کے لیے ادھر ادھر نظر دوڑائی تو جتنی کھانے پینے کی چیزیں چندر مکھی کے پاس مجھے نظر آئیں کسی اور کے پاس نہیں تھیں۔ کھیر، حلوہ، زردہ، مٹھائی، نان، حلیم، نمکین، چاول اور شربت۔ میں حیرت سے دیکھتے ہوئے ایک کونے میں جا کر بیٹھ گئی۔ اس دوران بھی میری نظریں بھٹک بھٹک کر چندر مکھی کی طرف ہی جاتی رہیں۔ میرے دادا جان قبر اطہر کے سامنے بیٹھ کر قرآن کریم کی تلاوت کرنے لگے۔ علم القرآن، یہ آواز میری آنکھیں حیرت سے پھٹ گئیں۔ یہ آواز چندر مکھی کی تھی۔ خلق الانسان، پھر سے دادا جان کی آواز گونجی۔ علم البیان، اگلی آیت پھر سے چندر مکھی نے پڑھی کہ دادا کی تلاوت میں خلل پڑنا لازمی امر تھا۔ چندر مکھی کی آواز اس قدر خوبصورت تھی کہ جیسے وہ کوئی آواز والی چڑیا اپنے رب کا کلام پڑھ رہی ہو۔ چند لمحوں کی خاموشی چھا گئی۔ دادا جان، میرے دونوں بڑے بھائی مجھ سمیت اس خوبصورت آواز والی چڑیا کو دیکھ رہے تھے۔ اچانک ہی دادا جان نے سورہ رحمان کی تلاوت چھوڑ کر سورہ مزمل کی تلاوت شروع کر دی۔ دوسری آیت چندر مکھی نے پڑھی۔ اب کے حیرتوں میں گھرے دادا جان کا سلسلہ قرأت پھر سے ٹوٹ گیا اور وہ خاموشی سے چندر مکھی کو تکنے لگے۔ ان کے چہرے پر گہرا تفکر چھایا تھا۔ ابھی ہم اس سب ناقابل صورتحال میں تھے کہ دادا جان نے تلاوت کے لیے پھر سے صورت بدل ڈالی، اور اس بار انہوں نے جس صورت کا انتخاب کیا وہ قرآن پاک کا دل تھی۔ شاید میرے اہل نظر دادا جان اس صورت کی تلاوت کے ذریعے بچی کے دل کی اصل حالت جاننا چاہ رہے تھے۔ یاسین، دادا نے آغاز کیا۔ دوسری آیت چندر مکھی نے پڑھی۔ دادا ابو نے تیسری تو چندر مکھی نے چوتھی آیت پڑھی اور اپنے دل کی ہر کیفیت، ہر حالت، ہر راز دادا جان پر کھول دیا۔ تمہارا نام کیا ہے؟ دادا جان نے اس سے پوچھا۔ چندر مکھی۔ اس جواب نے یہ وضاحت تو کر دی کہ وہ لڑکی ہندو ہے، مگر اس کا یوں زبانی قرآن کریم کی تلاوت کرنا ہم نہ سمجھو کی عقل سے باہر تھا، مگر دادا جان سمجھ گئے تھے۔ انہوں نے پہلی فرصت میں رام لال سے ملاقات کی اور خواہش ظاہر کی کہ اپنی بچی کو تعلیم و تربیت کے لیے ہمارے سید گھرانے کے حوالے کر دو۔ یہ بچی کوئی عام بچی نہیں ہے۔ عام اور خاص کا فرق تو میں نہ سمجھ پائی، مگر رام لال اپنی بچی کو دادا جان کے سپرد کرتے ہوئے شش و پنج کا شکار تھا۔ ایک تو یہ کہ ہمارا گھرانہ مسلمان تھا اور وہ ہندو تھے، دوسری وجہ یہ تھی کہ رام لال کی برادری بھی اس کے خلاف دشمنی پر اتر سکتی تھی، مگر دادا کے اصرار اور یقین دہانی پر کہ چندر مکھی محفوظ ہوگی، اسے صرف تعلیم و تربیت کے لیے یہ عمل کرنا پڑ رہا ہے، تو رام لال مان گیا۔ چندر مکھی ہمارے گھر میں پلنے لگی۔ وہ انتہائی شریف اور نیک فطرت لڑکی تھی جو بے حد کم گو بھی تھی۔ وہ میری ہم عمر تھی اور ہم مزاج بھی، اس لیے میری اس سے بہت جلد دوستی ہو گئی۔ چندر مکھی، تمہیں قرآن کس نے حفظ کروایا ہے؟ کروایا تو کسی نے نہیں، بس کانوں میں تلاوت کی آواز سنائی دیتی ہے تو میں خود بخود سمجھنے اور پڑھنے لگ جاتی ہوں۔ مجھے اس کا پڑھنا اور یاد رکھنا اچھا لگتا ہے۔ یہ بات بتا کر تو چندر مکھی نے مجھے اپنی ذات کی گہرائیوں سے متعارف کروا دیا۔ وہ بظاہر ہندو تھی، مگر دل کسی کی نظر کرم سے کب کا اسلام قبول کر چکا تھا۔ 22 اکتوبر 1961 چندر مکھی کا تیسرا خط کچھ دیر سے ہی آیا تھا۔ میری بے چینیوں نے مجھے انتظار کی سولی پر لٹکا دیا تھا۔ اس کا آخری خط پڑھ کر، اس کی بیماری اور معذوری کا جان کر جتنا میں دل گرفتہ ہوئی یہ میں جانتی تھی اور میرا خدا۔ کان ڈاک بابو کے انتظار میں دروازے کی طرف ہی لگے رہتے۔ پوسٹ مین کی باز گشت سماعتوں کی ندیوں میں تیرتی رہتی۔ ڈاک بابو کی سائیکل کی گھنٹی کی آواز تو گہری نیند سے جھنجھوڑ کر جگا دیتی۔ ڈاک بابو، آواز کانوں میں اترنے کی دیر تھی کہ میں دیوانوں کی طرح باہر لپکی۔ اس بار ڈاک بہت دیر سے آئی۔ میرا دل کہہ رہا تھا کہ چندر مکھی نے تو جلد ہی خط بھیجا ہوگا، ضرور یہ دیری ڈاکخانے یا ڈاک بابو کی طرف سے ہوئی تھی۔ جب حکم ہوتا ہے تب ہی خط لاتا ہوں، اور جب حکم ہو جاتا ہے ایک گھڑی کی بھی دیر نہیں کرتا۔ میرے سوال کے جواب میں ڈاک بابو کی انتہائی گہری بات نے مجھے سر تا پا ہلا کر رکھ دیا۔
اللہ حافظ۔ یہ آخری جملہ کہتا ہوا وہ مسکراتا ہوا سائیکل کی گھنٹی بجاتا رخصت ہو گیا، مگر مجھے ڈھیروں سوچوں میں الجھا گیا۔ حکم؟ کس کا حکم؟ ایک گھڑی کی بھی دیر نہیں کرتا، کیا مطلب ہے آخر اس بات کا؟ اگر مجھے چندرمکھی کا خط پڑھنے کی بےتابی نہ ہوتی تو لازمی ڈاک بابو کی ناقابل فہم باتوں کے معنی و مطلب ڈھونڈنے میں گھنٹہ 2 گھنٹہ لگاتی۔ 15 نومبر 1961۔ مہربانو، میرے بابو جی چلے گئے مجھے اس سنسار میں اکیلا چھوڑ کر۔ خط مختصر تھا مگر چندرمکھی کے 2 جہاں الٹ پلٹ ہو جانے کی خبر تھی۔ بابو جی ہندو مسلم فسادات میں مارے گئے تھے۔ ایک ہندو کو مارنے کی یہ وجہ بنی تھی کہ برادری والوں کو خبر ہو گئی تھی کہ چندرمکھی نے دادا جان کی تعلیم و تربیت کے زیر اثر خفیہ طور پر اسلام قبول کر لیا تھا، جس کا علم رام لال کو بھی تھا، مگر اس کے لیے یہ کوئی انہونی بات نہیں تھی۔ وہ جانتا تھا کہ اس کی بیٹی بہت خاص تھی جو اپنے اصل کی طرف لوٹ گئی تھی۔ اسے بیٹی کے قبول اسلام پر کوئی اعتراض نہ تھا، مگر برادری والوں سے یہ بات چھپانے کا خواہش مند تھا۔ وہ جب تک زندہ رہا بیٹی کے آگے ڈھال بنا رہا، مگر اب اس سے آگے میں سوچ نہ سکی۔ دل کو چندرمکھی کی فکر لگ گئی کہ اکیلی لڑکی وہاں کیسے رہے گی جو بیمار بھی تھی اور ظالم سوتیلی ماں اور بھائی بہنوں کے رحم و کرم پر معذوری کی زندگی گزار رہی تھی۔ ان سوچوں نے میری نیند اڑا دی۔ 17 نومبر 1961۔ ڈاک بابو۔ 2 دن بعد ہی چندرمکھی کا یہ چوتھا خط مجھے موصول ہوا تو میری آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ یہ وہ دور تھا جب ایک سرحد سے دوسری سرحد پر خط آنے میں تقریباً 10-12 دن لگا کرتے تھے۔ 2 دن بعد ہی خط کا آنا مجھے حیرت میں مبتلا کر گیا۔ اس بار تو زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑا نا؟ ڈاک بابو نے مسکراتے ہوئے گویا میرے دل و دماغ کی بات پڑھ لی تھی، یوں جیسے میری بے چینیوں سے واقف تھا۔ سو چندرمکھی سے شاید خود ہی کہا ہو کہ جلدی خط بھیجنا۔ مہربانو، مجھے یہاں سے نکالو، مجھے بچا لو۔ میرے سوتیلے بھائی اور ماں میری شادی ایک ہندو سے کرنا چاہ رہے ہیں اور میں مسلمان ہوں۔ میں مر تو سکتی ہوں مگر ایک ہندو سے شادی نہیں کروں گی۔ تمہاری عائشہ، چندرمکھی۔ یہ آخری خط عام نہ تھا، التجا تھی، یہ دہائی تھی میرے نام چندرمکھی کی جس کا نام دادا جان نہیں عائشہ رکھا تھا۔ یہ خط پڑھ کر تو میرے لیے ایک دن بھی صدیوں کے برابر تھا۔ میں نے اپنے شوہر کو سارا قصہ بتایا جو اس وقت ریلوے میں افسر تھے۔ کسی مسلمان کا بھارت سے آنا کس قدر جان جوکھوں کا کام تھا یہ سب جانتے تھے۔ کوئی اپنے رشتہ دار سے ملنے آ جاتا تو بارڈر پر یوں پوچھ گچھ ہوتی کہ جیسے پاکستان کا کوئی جاسوس آ گیا ہو۔ میں اپنے شوہر کی مدد سے اجمیر شریف پہنچی۔ یہ بھی ایک الگ داستان ہے، بہرحال میں پہنچ گئی اور عائشہ کو اپنے ساتھ پاکستان لے آئی۔ زرد رنگت، ہڈیوں کا ڈھانچہ وہ چندرمکھی تو نہیں تھی۔ سوتیلے بہن بھائیوں کے ظلم پر وہ کملا کر رہ گئی تھی، جس کا قصور صرف قبول اسلام تھا۔ نہ جانے کتنی دیر ہم دونوں گلے لگے آنسو بہاتی رہیں۔ اگر تم بر وقت نہ پہنچتی تو وہ لوگ میری زبردستی شادی کروا دیتے۔ مجھے نہ جانے کیوں چندرمکھی کے الفاظ عجیب سے لگے تھے۔ ارے پگلی، اگر تمہارے خط نہ ملتے تو میں بھلا کیسے بر وقت پہنچتی؟ جہاں اس کی بات نے مجھے حیران کیا تو میں نے اس کے سامنے خطوط کا پلندہ رکھ کر اسے حیرت میں ڈال دیا۔ میرے خطوط؟ اس کی ویران بھیگی آنکھوں میں ڈھیروں حیرانی تھی۔ مہربانو، میں نے تو تمہیں کبھی کوئی خط نہیں لکھا۔ چندرمکھی کے الفاظ میرے دل و دماغ کو ہلا گئے۔ ڈاک بابو، ٹن ٹن، سائیکل کی گھنٹی کی آواز، دستخط کی ضرورت نہیں ہے، جب حکم ہوتا ہے تو تبھی آتا ہوں، ایک گھڑی کی بھی دیر کی اجازت نہیں ہوتی۔ ان سب آوازوں کے بیچ خاکی لباس پہنے مسکراتا ہوا روشن چہرے والا ڈاک بابو میرے چشم تصور میں ابھرا تو دماغ گھومتا ہوا محسوس ہوا۔ کیا مطلب تمہارا؟ تم نے مجھے کبھی کوئی خط نہیں لکھا؟ نہیں، کبھی نہیں مہربانو، مجھے لکھنا کہاں آتا ہے؟ چندرمکھی کے جواب نے میرے خوف و وحشت سے اوسان خطا کر دیے۔ وہ درست کہہ رہی تھی، واقعی اسے لکھنا پڑھنا آتا نہیں تھا، اور جبکہ خط باقاعدہ صاف ستھری اردو زبان میں لکھے ہوتے تھے۔ مجھے تو تمہارے گھر کا پتہ بھی نہیں معلوم تھا مہربانو۔ یہ ایک اور انکشاف تھا۔ میں نے ایک بار بھی غور نہ کیا کہ پاکستان میں میرے گھر کے نئے پتے سے چندرمکھی تو ناواقف تھی۔ میں جتنا سوچتی اتنی الجھتی جا رہی تھی۔ آخر وہ ڈاک بابو کون تھا جو ہم دونوں کے رابطے کا ذریعہ بنا، جو ہمیں ایک دوسرے کے حالات سے آگاہ کرنے پر مامور تھا،
آخر وہ کون تھا جو چندرمکھی کو ان ظالموں کی قید سے رہائی دلوانے کے لیے سرگرم عمل تھا؟ آخر وہ کون تھا جو خاکی لباس میں بالکل ڈاک بابو ہی تھا؟ مگر نہ جانے وہ کون سی مددگار مخلوق تھی۔ میں بہت غور کے بعد بھی حقیقت تک رسائی حاصل نہ کر سکی، مگر یہ اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ بھی چندرمکھی کے لیے خصوصی مدد اور نظر کرم تھی۔ ایک ہندو لڑکی جس نے اسلام قبول کیا، جس کی جان کو خطرہ تھا، اس لڑکی نے ایک شدت پسند ہندو کو قرآن کریم کی بے حرمتی سے روکا تھا۔ اس وقت چندرمکھی کافی چھوٹی تھی جب اس نے ایک شر پسند ہندو کو پتھر مار کر قرآن کریم کی حرمت سے روک دیا تھا۔ اس بات پر چندرمکھی کو بری طرح سے اس نے پیٹ کر لہو لہان کر دیا تھا، مگر اس نے قرآن کریم کو اپنے سینے سے لگایا اور ہامتی کامتی خواجہ غریب نواز کے دربار کے ایک کونے میں بحفاظت چھپا دیا۔ ایک ہندو لڑکی نے یہ سب کس جذبے کے تحت کیا تھا؟ کیا سوچ کار فرما تھی؟ وہ بچی کبھی نہ سمجھی، مگر آج جب اس کی جان اور ایمان کو خطرہ تھا تو ڈاک بابو کی شکل میں غیبی مدد اس کے لیے بھیجی گئی تھی۔ چندرمکھی کے میرے پاس بحفاظت پہنچ جانے کے بعد وہ ڈاک بابو دوبارہ کبھی نہ دکھائی دیا، مگر آج بھی اس کی آواز سائیکل کی گھنٹی کی ٹن ٹن کانوں میں سنائی دیتی ہے تو میرا پورا وجود خود بخود ایسے حیرت کدے میں داخل ہو جاتا ہے کہ سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں مفلوج ہو جاتی ہیں۔